अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। ख़वातीन और हज़रात, चंद माह पहले की बात है, मुल्क में इलेक्शन कैंपेन चलाई जा रही थी, नारे लगाए जा रहे थे, वादे किए जा रहे थे। ये कहा जा रहा था कि मियाँ जदों आवेगा ते लग पता जावेगा। मियाँ साहब आ गए हैं और लग पता गया है। जिसके हाथ में बिजली का बिल मौजूद है वो इस वक्त उसकी चीखें सातवें आसमान पर सुनाई दे रही हैं। पाकिस्तान में महंगाई का एक नया तूफान, एक नया इफरीत मुंह फाड़ कर खड़ा है, आवाम को निगलने के लिए तैयार। टैक्सेस की भरमार, बिजली का बिल, गैस का बिल, उसके अलावा जो यूटिलिटी बिल्स हैं उन्होंने आवाम की चीखें निकाल दी हैं। मियाँ साहब जो हैं उनका कोई स्टेटमेंट, कोई अता पता नहीं कि मियाँ साहब कहाँ हैं। वो इस वक्त भूरबन में मौजूद हैं, मरी की ठंडी हवाओं में मौजूद हैं, या फिर लाहौर में मौजूद हैं। वो सदर बन गए हैं मुस्लिम लीग नवाज़ के, लेकिन उनका अता पता नहीं है। और ये सारी कहानी जो हुकूमत है, इस हुकूमत ने IMF के साथ मिलकर बजट बनाया, कैसे बनाया, इसके हवाले से मैं आपको सुनवाना चाहता हूँ कि क्या गुफ्तगू की ख्वाजा आसिफ साहब ने। सुन प्रोड्यूसर साहब, भेड़ियों के आगे ना डालें, लेकिन प्रैक्टिकली पाकिस्तान के अवाम को भेड़ियों के आगे डाल दिया गया। और अभी ये कंफर्मेशन नहीं है कि जिनके कहने पर ये सब कुछ किया गया है, क्या IMF के साथ पाकिस्तान का लॉन्ग टर्म प्लान, ये सब कुछ करने के बाद, टैक्सेस की भरमार लगाने के बाद, दूध का फी लीटर 450 रुपए तक ले जाने के बाद भी क्या IMF राजी होगा? क्या पाकिस्तान की मुआशी मुश्किलात ख़त्म होंगी? क्या पाकिस्तान के अवाम को सुख का सांस नसीब होगा? ये सवाल अवाम के सरों के ऊपर मंडला रहा है, और जिसने इस सवाल का जवाब देना है उस हुकूमत के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान लगा हुआ है। और वो सवालिया निशान है कि क्या आप सिर्फ फॉर्म 47 पर जीते या फिर फॉर्म 45 पर भी जीते। बाकी सब को छोड़ें, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा पंजाब, उसकी वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ, कल उनके हवाले से हेयरिंग हुई इलेक्शन ट्रिब्यूनल पंजाब में। अनवार हुसैन साहब, जस्टिस अनवार हुसैन साहब, उन्होंने कहा है कि फॉर्म 45 लेकर 30 जुलाई को हाजिर हों। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और मरियम नवाज के वकील से कहा गया है कि फॉर्म 45 लेकर आएं। अब इस हल्का PP 159, इसके हवाले से एक बड़ा ही तगड़ा केस लेकर सामने आए हैं ट्रिब्यूनल के महर शराफत अली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैक्ड कैंडिडेट थे, आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे थे। मेरे साथ इस वक्त प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। उनके 45 हैं, उनकी तफसील भी हमारे पास मौजूद है। महर साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी नकवी साहब, वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। महर साहब, आप बताएं, कल आप ट्रिब्यूनल के सामने पेश हुए, क्या आपके पास जो फॉर्म 45 हैं, 102 पोलिंग स्टेशन थे आपके हल्के में, 102 के ही फॉर्म 45 आपके पास मौजूद हैं, और क्या कहानी है उनकी? आपके टोटल वोट आपके मुताबिक कितने हैं? मरियम नवाज साहिबा के कितने हैं? जी नकवी साहब, बहुत शुक्रिया। सबसे पहली बात तो ये कि PP 159 में 102 पोलिंग स्टेशन थे और 102 फॉर्म 45 मेरे पास मौजूद है मुकम्मल। और मेरे ख्याल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी उम्मीदवार फॉर्म 45 के मुताबिक जीत चुके हैं, कोई एक ऐसा बंदा नहीं है जिसके पास फॉर्म 45 मौजूद ना हो, बल्कि उनके पास ही नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तानी अवाम के पास फॉर्म 45 मौजूद है। हमने तो दरबारों पे भी छोड़े हुए हैं, अगर आप लोगों को याद हो। हमारे MNA शौकत बसरा साहब, अगर आपको याद हो तो उन्होंने तो हर जगह फॉर्म 45 पब्लिश किए हुए हैं, दरबारों पे भी जाके दिए हुए हैं। और फॉर्म 45 की मैंने जैसे ही इलेक्शन कंप्लीट हुआ तो तकरीबन 14 या 15 फरवरी को मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, तमाम सोशल मीडिया पे लगी हुई है, और जिसमें मैंने तमाम फॉर्म 45 102 पोलिंग स्टेशन के जो फॉर्म 45 हैं वो वीडियो बना के बकायदा उसमें कंपैरिजन बनाया कि इस एक फॉर्म 45 में मेरे वोट कितने थे, मरियम नवाज के कितने थे, और दोनों का टोटल साथ बड़ा एक जबरदस्त किस्म का मैंने वीडियो बना के। तो मुझे बताइए ना कि आपके जो वोट हैं वो 24,492 वोट बनते हैं आपके मुताबिक इन फॉर्म 45 के मुताबिक? फॉर्म 45 के मुताबिक मेरे 24,492 वोट बनते हैं, और मरियम नवाज साहिबा के 23,598 बनते हैं। और इन्होंने जो मेरा अपना फॉर्म 47 जाली जनरेट करवाया, उसके ऊपर मेरे 21,491 वोट बनते हैं, जबकि फॉर्म 45 के मुताबिक 894 वोट मेरे अभी भी इनसे ज्यादा हैं। जी
صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ جب ہم نے یہاں اسلام آباد میں پروسیڈنگز ہوتے دیکھی الیکشن ٹریبونل جسٹس جہانگیری صاحب کی عدالت میں، جہانگیری صاحب نے یہ کہا کہ فورنزک کروایا جائے گا اسلام آباد کے حلقوں کے فارم 45 کا، لوکل سطح کے اوپر بھی اگر انٹرنیشنل سطح کے اوپر بھیجنا پڑا فارم 45 کو بھیجا جائے گا، بیان حلفی لیا جائے گا. کسی کا بیان حلفی جھوٹا ثابت ہوا، عدالت سے کسی نے فورج ڈاکومنٹس، ٹمپرڈ ڈاکومنٹس دیے تو اس کو جیل بھی بھجوایا جا سکتا ہے. تو آپ یہ جو آپ نے فارم 45 آپ نے مجھے بھی بھجوائے ہیں، یہاں پر اسکرین پر ڈسپلے بھی ہو رہے ہیں، کیا آپ یہ بتا سکتے ہیں آپ حلف دینے کے لیے بھی تیار ہیں، ان کا فورنزک کروانے کے لیے بھی، کہ یہ درست ہے؟ نقوی صاحب، میری یہ خواہش ہوگی کہ یہ سارا جو پروگرام ہے یا جو عدالت کے اندر ہیرنگ ہے یہ لائیو کی جائے. آپ حلف کی بات کرتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ کسی ایسے وائٹ پیپر پہ سائن انگوٹھے کروا لیں کہ ایک تاریخی فیصلہ آنا چاہیے، یا تو میرے خلاف ہے یا ان کے خلاف ہے، یا تو غلط بیانی کے اوپر مجھے نہیں رہنا چاہیے یا ان کو نہیں رہنا چاہیے. یہ تو تماشا بنا دیا نا ان لوگوں نے کہ 1,70,000 لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہو. لوگ ووٹ ڈال رہے ہیں پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو، اور پرائم منسٹر بنا دیا جاتا ہے شہباز شریف کو، سی ایم بنا دیا جاتا ہے مریم نواز کو، اور ہارے ہوئے ہیں. تو میری یہ گزارش ہے کہ میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ جس طریقے سے جس فورم پہ بھی یہ میرے ساتھ آرگومنٹس کرنا چاہتے ہیں، یہ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں، لائیو چینل پہ آ جائیں، جیو پہ آ جائیں، جدھر بھی آنے، اپنے فارم 45 اوریجنل لے کر آنے ہیں. کاپی تو آپ کو پتہ ہے، کاپی میں جو مرضی آپ کر لیں، میرے فارم 45 اوریجنل میرے پاس ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں نقوی صاحب، یہ چوتھی ہیرنگ ہے کہ جب آپ جیت چکے ہیں بقول آپ کے، تو آپ ہر ہیرنگ پہ ٹال مٹول کر رہے ہیں. کبھی آپ ججمنٹس کا سہارا لینے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس بنا پہ کیس نہیں بنتا، اس بنا پہ کیس نہیں بنتا. اور بھائی سمپل سی بات ہے، فارم 45 لے کر آ جائیں، اگر آپ جیت گئے تو آپ جیت گئے، سمپل. اس میں تو الجبرے کا سوال ہی کوئی نہیں ہے کہ اب 1 مہینے کی تاریخ لے گئے یہ لوگ. مجھے بتائیں، مجھے آج ابھی اس وقت آپ بھی، بلکہ میں نے آپ کو تو فارم 45 دے دیے ہیں جی، میں میں آپ کو اوریجنل بھی دے سکتا ہوں، میرے پاس ہیں. میں آپ کو گارنٹی سے بتا رہا ہوں کہ مریم نواز کے پاس اوریجنل فارم 45 نہیں ہے، کنفرم بتا رہا ہوں نہیں ہے. اب ان کے پاس 2-3 آپشنز ہیں، میں وہ بھی آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں اور چیلنج کرتا ہوں کہ کر لیں ورکنگ اس کے اوپر بھی جو کر سکتے ہیں. ای سی پی کے پاس ان کے فارم ہے یا باکس کے اندر فارم ہے. اگر ای سی پی سے یہ اوریجنل لے کے آئیں گے تو میں نے ای سی پی کو بھی پارٹی بنایا، وہ کیا لے کر آئے گا. باکس سے نکالیں گے تو وہ بھی یہ نہیں نکال سکتے. ان کے پاس آپشن نہیں ہے، یہ ٹیکنیکلی ڈیلے کر سکتے ہیں، جتنا کر سکتے ہیں کر لیں. وہ پنجابی کی مثال ہے نا کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی. کب تک خیر منائے گی. مہر شرافت علی، بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ تھے. لیکن سوال یہ ہے، یہ جس وقت سارا معاملہ شروع ہوا اس کو ہم اول دن سے فالو کر رہے ہیں، اور حکومت اور الیکشن کمیشن آف پاکستان جب انہوں نے دیکھا ٹریبونلز میں کس طریقے سے کارروائی آگے بڑھ رہی ہے، فارم 45 مانگے جا رہے ہیں، حیران کن طور پر 27 مئی کو ایک آرڈیننس جاری کیا گیا جس کے تحت یہ کہا گیا کہ ریٹائرڈ ججز کو بھی لگایا جا سکتا ہے ٹریبونل کے طور پر. یہ معاملہ لاہور ہائی کورٹ چلا گیا. لاہور ہائی کورٹ نے 6 ٹریبونلز اناؤنس کیے تھے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس سے انکار کیا. انہوں نے کہا کہ 20 نام بھجوائیں. جسٹس شاہد ملک صاحب سے کہا گیا کہ آپ 3 نام، شہزاد ملک صاحب سے کہا گیا کہ آپ 20 نام بھجوائیں، اس میں سے ہم 6 کو سلیکٹ کریں گے. یہ نہیں کیا گیا. سلمان اکرم راجہ چلے گئے جسٹس شاہد کریم کی عدالت میں. وہاں سے فیصلہ یہ آیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان 6 ٹریبونلز جن کے نام دیے گئے ہیں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے ان کو اناؤنس کرے، ورنہ وہ اناؤنسڈ تصور ہوں گے. پھر نوٹیفیکیشن آیا اور اب یہ معاملہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ آف پاکستان میں پہنچ گیا، جہاں گزشتہ روز اس کے حوالے سے ایک بینچ تشکیل دیا گیا جس کی سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خود کریں گے. جسٹس امین الدین خان، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس عقیل عباسی اس بینچ میں شامل ہوں گے. کل وہ معاملہ ٹیک اپ ہوگا. کیا جسٹس انوار جو کہ اس حلقے کی PP 159 کے کیس کو دیکھ رہے ہیں، کیا اب ان کا ٹریبونل قائم رہتا ہے یا پھر پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سے کوئی ایسا فیصلہ آتا ہے جس کے تحت وہ ٹریبونل ہی تبدیل ہو جائے جو مریم نواز صاحبہ سے مانگ رہا ہے ان کے فارم 45. یہ کہانی ہے اس وقت جو لاہور میں انفولڈ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ثناء اللہ خان، سینئر رپورٹر ہیں.
پاکستان کے اکانومی کے معاملات کو دیکھتے ہیں. ہمارے ساتھ حمید اللہ جان آفریدی صاحب جو UIF سے تعلق ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, اور ساتھ ہی مزمل اسلم صاحب سے بھی رابطے کی کوشش ہو رہی ہے, بلکہ مزمل اسلم صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. فائنانس منسٹر ہیں, مشیر خزانہ ہیں خیبر پختونخوا کے. پاکستان کے معاشی معاملات پر بات کرتے ہیں آفٹر دی بریک.